اللہ ہو اللہ ہو بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام کرم فرماؤں کی خدمت میں حافظ محمد کامل حسین قادری اتاری اپنا محبت بھرا سلام پیش کرتا ہے. الحمدللہ میرا پہلا نعتیہ البم مدنی حسینی پروڈکشن کی جانب سے آپ کی خدمت میں پیش ہونے جا رہا ہے. آپ حضرات سے گزارش ہے کہ آپ اس البم کو سنیے, دیکھیے اور میرے لیے بہت ساری دعائیں فرمائیں. انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں کہ آپ اس البم کو سنیں گے اور یہ البم آپ کو پسند آئے. جزاک اللہ. کے نام پاک سے ہے آواز ہمارے کاموں کا, بے مثل محبت ہے جس کی, بے مثل محبت ہے جس کی, جو سب ناموں میں ہے یکتا. اللہ کے نام پاک سے ہے آغاز